آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ انشاءاللہ بالکل خیریت سے ہوں گے. دوستو, بعض لوگ اپنے سانولے رنگ کی وجہ سے کمپلیکس میں مبتلا ہو جاتے ہیں. حالانکہ سانولا رنگ بھی کشش لیے ہوتا ہے, لیکن لوگ تو یہ چاہتے ہیں کہ ان کی رنگت بھی گوری ہو اور وہ دوسرے لوگوں کی طرح خوبصورت اور حسین لگے. اسی لیے آج آپ کو بتا رہی ہوں ایک بہت ہی امیزنگ وائڈننگ رنگ بنانے کا طریقہ, جو صرف 15 دنوں کے اندر آپ کے چہرے اور جسم کی رنگت کو نکھار دے گا. یہ امیزنگ وائٹننگ رنگ آپ کے چہرے اور جسم کا حسن اور دلکشی قائم رکھنے کے لیے آپ کے بہت کام آئے گا. اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس وائٹننگ رنگ کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں, آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں, نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو آپ نے ضرور پریس کرنا ہے تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے. تو میں اب آپ کو اس وائٹننگ رنگ کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاتی ہوں. اس میں شامل ہے پانی 4 کپ, پودینے کے پتے 1 کپ اور چھوٹی الائچی 2 عدد. اس ڈرنک کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پین میں پانی ڈالیں, پھر پودینے کے پتے ڈال کر ابلنے کے لیے چولہے پر رکھ دیں. اس کو 15 منٹ تک اچھی طرح پکنے دیں. جب پانی 1 کپ رہ جائے تو آپ چولہا بند کر دیں اور پین اتار لیں. اس پانی کا رنگ سرخ ہوگا. اب اس پانی کو ٹھنڈا کریں اور اس میں الائچی مکس کر کے پی لیں. پودینے میں بہت سی حیرت انگیز خصوصیات پائی جاتی ہیں. یہ ہماری جسم سے گرمی کو دور کرتا ہے, انسانی خون صاف کرتا ہے, فاسد مادوں کا اخراج کرتا ہے اور چہرے کی رنگت کو نکھارنے اور ایکنے دور کرنے میں بہت ہی مفید ہے. اس کے علاوہ پانی کو تو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے, کیونکہ اس کے زیادہ پینے سے جلد جھریوں اور جھائیوں سے محفوظ رہتی ہے. پانی کی زیادہ مقدار ہماری جلد کو تر و تازہ اور خوبصورت کرتی ہے اور چہرے پر ایک خاص قسم کی چمک بھی آتی ہے. اس ڈرنک کو استعمال کرتے ہوئے اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ نے اس کو روزانہ صرف خالی پیٹ پینا ہے, اور اس کو ابالتے ہوئے اس بات کا دھیان رکھیں کہ اس کا رنگ لال ہو. اگر آپ نے پودینے کے پتے کم ڈالے تو اس کا رنگ پیلا سا ہوگا, جس سے مطلوبہ رزلٹ نہیں ملے گا. سو گائز, اگر آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ